बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना सुहेल सत्तर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रमज़ान की आमद है और रहमतें और बरकतें समेटने का महीना है। बहुत सारे लोग जो है वो इस महीने को गुजारने का तरीका नहीं जानते। उनको रहनुमाई के लिए हम बहुत सारी कोशिश करते हैं कि हम रमज़ान में ट्रांसमिशन चलाते हैं, गेस्टों को मदऊ करते हैं, उनकी रहनुमाई करते हैं, ट्रांसमिशन चलती हैं सुबह शाम। और लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग जो हैं वो इस महीने में क्या कहते हैं कि नहीं कामयाब नहीं हो पाते, दुआएं कबूल नहीं होती, मायूब रहते हैं। क्या कहते हैं कि वो अपनी दुआएं समेटने के लिए उनको वो रास्ता नहीं प्रॉपर मिल पाता। नाज़रीन, आज हम आए हैं दाऊद भाई के पास, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं, माहिर एस्ट्रोलॉजर हैं, रूहानी इल्म रखने वाले हैं। बहुत सारे इल्म हैं, मेरी तो हर वो फिंगर टिप जो है वो कम हो जाएगी। लेकिन आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में मेरा वो सुना होगा, वो स्माइल देखी होगी। वो जो स्माइल थी ना, वो दाऊद भाई ने प्रोग्राम से पहले एक सिंगल जुमले में मेरा सिर्फ नाम सुन के तो मुझे जो प्रेडिक्शन की है वो तो एक्यूरेट जो है वो तीर निशाने पे गया है। अब हम इनसे आज पूछेंगे कि आप लोगों के साथ ये इनकी प्रेडिक्शंस कैसे चलती हैं, या क्या आपको बताते हैं, कैसे रहनुमाई करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं दाऊद भाई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। दाऊद भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपके कीमती वक्त का। और आपका मैं इल्म माशाल्लाह देख रहा हूँ, ये कार्ड शार्ड बिखरे हुए हैं, और मैं वैसे भी बड़ा आप वेल नोन है, इतने इल्म रखने वाले हैं। तो भाई, रमजान में ऐसे कौन से ज़ोडिक साइन हैं या कौन से ऐसे बुरूज हैं, सादा अल्फाज में, कि जिनकी दुआएं जो है वो आसानी से कबूल हो जाएंगी? बहुत शुक्रिया आपका राना सुहेल साहब। बिलाशुबा रमज़ान का महीना इबादत और रियासत का महीना, वो महीना जिसमें इरशाद हुआ कि शबान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा महीना और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना। ये वो बेशक, महीना जिसमें आप इबादत और रियासत करके अपने रब के करीब हो सकते हैं। बेशक। ये वो महीना जिसमें आप अपने गुनाहों को बख्शवा कर अपने लिए जन्नत का एक अनमोल खजाना हासिल कर सकते हैं। आज की वीडियो इस हवाले से अहम है। मैं आप लोगों को आप लोगों के ज़ोडिक साइन के हवाले से भी बताऊंगा कि कौन से ज़ोडिक साइन जिनकी रमजान के महीने में दुआएं कबूल होंगी, और कौन सा अमल है जिसको आपने पढ़ना है, जिसका आपने जिक्र करना है, जिससे आपके रिज़्क़ के मसाइल हों, आपके कारोबारी मसाइल हों, कर्ज़ों की लानत हो, वो लोग जो कि शादी के मसलों की वजह से परेशान हैं, वो लोग जो कि बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पाते, लेकिन वो ज़िक्र जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, जिसके करने से आपकी ज़िंदगी में कामयाबियाँ, बरकतें, रहमतें नाज़िल होंगी। तो जनाब इस वीडियो को ज़रूर सुनना है, क्योंकि ये वो वीडियो हो सकती है जो आपकी ज़िंदगी बदलने का एक ज़रिया साबित हो सकती है। तो जनाब वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, सबसे पहले आपके 12 के 12 ज़ोडिक साइन की एनर्जी, वो टॉप की एनर्जी जिनकी दुआएं कबूल होंगी। तो रमज़ान में दुआएं, बिलाशुबा दुआ वो चीज़ है जिससे वक्त से पहले और मुकद्दर से ज़्यादा मिलता है। तो जनाब ये वीडियो आपके रिज़्क़ से मुतल्लिका खास वज़ीफ़ा भी लेकर आई है। सबसे पहले टॉप का ज़ोडिक साइन जिसकी रमज़ान के महीने में बड़ी टॉप की एनर्जी है, वो है जनाब एरीज़ बुर्ज अमल। मैं समझता हूँ एरीज़ वालों के लिए माह रमज़ान में किस्मत का फैसला होने वाला है। आपकी लंबी पार्टनरशिप, आपके कामों में मदद, और कामों में मदद के साथ-साथ कोई बड़े काम भी होंगे। दुआओं की कबूलियत ज़रूर, और आप लोगों ने माह रमज़ान सूरह इखलास 41 टाइम अपने कामों को बूस्ट देने के लिए पढ़ना है, और यकीन जाने नमाज़ मगरिब के बाद पढ़िएगा, देखिएगा आपकी एनर्जी किस तरह बूस्ट करती है। उसके बाद सेकंड ज़ोडिक साइन बुर्ज सौर। टॉरस वालों की माह रमज़ान की बात करूं तो दुआओं की कबूलियत का एक बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का अंदिया है। माह रमज़ान में आप गाड़ी ले सकते हैं, घर ले सकते हैं, बहुत से मामलात की क्लैरिटी मिल जाएगी। आप लोगों को माह रमज़ान के लिए पढ़ने के लिए जो बेहतरीन एनर्जी है वो है जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 313 मरतबा पढ़िए। कोई भी मुश्किल हो, परेशानी हो, इस अमल को करिए और ढेरों कामयाबियां और दुआएं कबूल करवाइए। नेक्स्ट है जनाब बुर्ज जोधा। बुर्ज जोधा वालों की बात करूं तो माह रमजान में बुर्ज जोधा वालों की रूहानियत में इजाफा। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अपनी बातें, दिल की बातें, राज की बातें दूसरों को डिस्क्राइब बिल्कुल ना कीजिएगा। आपकी फैमिली से मुतल्लिका एक टर्निंग पॉइंट, 2-3 ऑप्शन जिनके ऊपर काम करेंगे और कामयाबियां समेटेंगे। आप लोगों के लिए आयत करीमा की एनर्जी माह रमजान में बेहतरीन नजर आती है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द आपकी एनर्जी को बूस्ट करेगा। और जनाब कैंसर, जो कि वाटर साइन के साथ ताल्लुक होता है, कैंसर वालों की बात करूं तो रूहानियत से मुतल्लिका आप बहुत ही बड़े जबरदस्त मामलात के मालिक होते हैं। माह रमजान के शुरू में कुछ प्रॉब्लम सेहत से मुतल्लिका या
وہ جو لوگ چیٹنگ کرتے ہیں ان سے متعلقہ آپ کو فیل ہوگی، وہ پھر نکلے گی، اور پھر پیسہ بھی ڈھیروں کمائیں گے، پراپرٹی انویسٹ کر سکتے ہیں اپنے معاملات کی بہتری کے لیے۔ یا زل جلالے والی کرام کا ورد رکھیے گا، اس سے آپ کی انرجی میں بوسٹ آئے گا۔ لیو، اچھا یہ جو لیو ہے، میں نے ٹاپ کے زوڈک سائن کی بات کی تھی، جو یہ جو 4 ہے یہ ٹاپ کے ہیں، اس کے ساتھ 2 اور ٹاپ کے ہیں، اس کے بعد میں وہ بتاؤں گا جو کہ کمزور ہے ذرا۔ اچھا اس کے بعد جو ہے ٹاپ کی جس کی روحانی معاملات ہیں وہ ہے جناب اسکارپیو برج چکر۔ اسکارپیو والوں کی بھی روحانی طاقتیں بڑی عروج پہ ہیں، پاورز ہے، انرجی ہے، اور بڑے فیصلے ہیں، اور نیگیٹیوٹی دور ہوگی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد آپ کی انرجی کو ماہ رمضان میں بوسٹ کرے گا۔ اور اس کے بعد ٹاپ کے اوپر لاسٹ جو زوڈک سائن ہے جس کی دعائیں قبول ہوں گی، روحانیت میں اضافہ اور قرضے اور پیسے کے معاملات حل ہوں گے، وہ ہے جناب ایکویرئس برج دلو۔ مالی طور پہ مضبوط، روحانیت میں اضافہ، لیکن کہیں نہ کہیں ڈبل مائنڈڈ ہے۔ یہ ڈبل مائنڈڈ ہونے والا فن یا نیگیٹیوٹی چھوڑیے اور فائدے اٹھائیے۔ اور جناب اسکارپیو کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ، اور ایکویرئس کے لیے اپنے معاملات کے لیے پڑھنے کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس کا ورد رکھیے گا، اس سے آپ کی انرجی کو بوسٹ ملے گا۔ تو 6 زوڈک سائن تھے جن کی ماہ رمضان میں دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، ماہ رمضان میں دعائیں قبول ہوں گی۔ اب جو 6 زوڈک سائن جن کا میں ذکر نہیں کیا، ان کی نیگیٹیوٹی دور کرنے کا ایک ہی عمل بتاؤں گا، وہ آپ عمل کریے گا، اس سے آپ کو بہت مدد ملے گی۔ جیسا کہ لیو والے اداسی اور نیگیٹیوٹی، ورگو والے کاموں کے ڈیلے ہونے کی وجہ سے، لبرا والے سستی کاہلی اور مایوسی کی وجہ سے، اور جناب یہاں پہ سیجیٹیریس والے اوور تھنکنگ، کیپریکون والے چیٹنگ اور کوئی لوگوں کی باتوں کی پریشانی اور نیگیٹیوٹی کے اثر کی وجہ سے، اور پائسس والے معاملات کے ڈیلے ہونے کی وجہ سے پریشان ہے۔ آپ تمام 6 زوڈک سائن اپنے کاموں کو بوسٹ دینے کے لیے، مدد کرنے کے لیے، اپنے معاملات کی ہیلپ کے لیے ایک بڑا ہی مجرب عمل بتائی دیتا ہوں، وہ آپ نے کرنا ہے۔ اگربتیاں لینی ہیں 11، ان کے اوپر اپنے کاموں کی رکاوٹ دور کرنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ رمضان کے کسی بھی منگل یا ہفتے کو کسی بھی وقت یہ عمل کریں، اس سے آپ کی نیگیٹیوٹی دور ہوگی، کاموں میں مدد آئے گی۔ ظاہری بات ہے جب کبھی نیگیٹیوٹی دور ہوتی ہے تو کاموں میں مدد آتی ہے، بڑے کام ہوتے ہیں۔ تو اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جب آپ اپنی زندگی سے ہر وہ بندہ جو نیگیٹو نکالتے ہیں تو پھر آپ کو کام کرنے کے وسیع ذرائع پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ ضرور کریے گا، لیکن ایک شرط ہے کہ جو لوگ یہ عمل کریں وہ ہمیں میسج ضرور کریں کہ ہم نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ میسج نمبر چل رہا ہے واٹس ایپ کے اوپر بھی میسج کر سکتے ہیں، کمنٹس میں بھی میسج کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ ایک ہماری فیملی ہیں، آپ کا ہمارے ساتھ جڑا رہنا ایک طرح کی ایک فیملی کی نسبت ہوتا ہے۔ تو پڑھائیاں، ذکر اذکار تب ہی اثر کرتے ہیں جب کوئی بتانے والا آپ کو روحانیت سے متعلقہ بتائے اور جس کی دعاؤں میں آپ شامل حال رہیں۔ ڈن ہو گیا سر، بہت اچھا کیا آپ نے۔ میرا ایک سوال جو ہے نا، چونکہ آپ اتنے فلو سے بول رہے تھے تو میں آپ کو انٹرپٹ کرنا جو ہے مناسب نہیں سمجھا۔ یہ تو ہو گیا وہ زوڈک سائن جو کہ جن کی دعائیں قبول ہو گئی ہیں۔ ویسے تو رمضان مبارک میں ہر مسلمان جو ہے وہ الحمدللہ سرفرست ہوتا ہے، اس کی دعا تو پوری قبول ہوتی ہے۔ رمضان میں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نارملی وہ شاہ رخ سے زیادہ قریب ہے، تو رمضان میں تو اللہ تعالیٰ آپ کے ویسے ہی بہت قریب ہوتا ہے۔ رمضان گزارنے کا بس چھوٹے سے الفاظ میں بتا دیں کہ رمضان گزارنے کا بھی طریقہ بتا دینا سب، چونکہ مسلمان کمیونٹی ہے ہماری۔ یاد رکھیے ایک بات، 2 حقوق اللہ اور حقوق العباد، ٹھیک ہے؟ ماہ رمضان اگر آپ غور سے دیکھو تو سارے کے سارا حقوق العباد کے اوپر ہے۔ حقوق العباد اب کیسے دیکھو جی، روزہ افطار کروانا، اگر آپ کسی غریب مسکین کا روزہ افطار کرواتے ہیں، فطرانہ دینا، عید کی نماز میں کسی کے لیے کپڑے دینا، اور کسی کے لیے راشن دینا، صدقہ، زکوٰۃ ساری ماہ رمضان میں ہوتی ہے۔ تو یہ ماہ رمضان تو حقوق العباد ہے۔ آپ اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھیں، ان کا عزت احترام کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں، روزے کے چکر میں، اللہ کو راضی کرنے کے چکر میں دنیا والوں کے، لوگوں کے دل نہ دکھائیں، دلوں کو جوڑیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو دلوں کو جوڑتے ہیں انہی کا صحیح رمضان ہے۔ صحیح رمضان ہے۔ بہت شکریہ داؤد بھائی آپ کا۔ ناظرین، بہت تفصیل سے اور بڑے اچھے طریقے سے داؤد بھائی نے بڑے سادہ سے الفاظ میں سمجھا دیا ہے کہ رمضان میں دعائیں تو سب کی قبول ہوں گی، لیکن جو 6 زوڈک سائن ہیں، بڑے سر فہرست ہیں، بڑے ٹاپ پہ ہیں، ان کو ساتھ ساتھ بھی بتایا۔ لیکن اس سے بھی خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ کو رمضان کیسے گزارنا چاہیے، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ یہ پورا مہینہ جو ہے وہ حقوق اللہ کا، یہ مہینہ اللہ کا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کی ذمہ داری یا ڈیوٹی لگائی ہے کہ آپ نے حقوق العباد اس میں پورے کرنے ہیں۔ آپ نے اپنے بھائیوں کا، اپنے ارد گرد، اپنے اراؤنڈ فیملی، آپ کے ہمسایوں کا بہت خیال رکھنا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے کوئی اپنا ذائچہ بنوانا ہے، اپنے بارے میں کوئی رائے لینی ہے، اپنے بارے میں کوئی پوچھنا ہے، تو نمبر جو ہے اسکرین کے اوپر شیئر ہے، بالکل داؤد بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔